अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रदियल्लाहु तन्हा की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 170 एपिसोड नंबर 170 में आप तमाम का इस्तकबाल है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रदियल्लाहु तन्हा की कनीज़ों, हम और आप सच्ची हिकायात के 8वें बाब से औलिया इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन के ताल्लुक से हिकायात समात कर रहे हैं। हमने पिछले दर्स में हिकायत नंबर 520 तक सुना था। अब आइए आगे बढ़ते हैं। हिकायत नंबर 521, जानवर भी गुलाम। हजरत अबू अयूब हम्माल रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि अबू अब्दुल्लाह वैलमी रहमतुल्लाह ताला अलैह जब कहीं तशरीफ ले जाते तो अपनी सवारी के गधे को कहीं बांधा नहीं करते थे, बल्कि उसके कान में ये कह देते कि जा जंगल में कुछ खा पी के आ जा, फला वक्त यहां पहुंच जाना। चुनांचे गधा जंगल में चला जाता और ठीक उस वक्त जो वक्त आपने उससे कहा होता वो वापस वहीं पहुंच जाता था। सबक ये है अल्लाह वालों का एतकाद कि जानवर भी तामील हुक्म करते हैं। एक ये भी हैं कि जो उनकी मिस्ल बनते हैं और किसी गधे के करीब आएं तो दुलत्तियां खाएं। हिकायत नंबर 522, रेत की चीनी। हजरत इब्ने अबी अयास अलैहिर्रहमा फरमाते हैं कि मैंने अस्कलान में एक नौजवान मर्द खुदा को देखा जो हमारे पास आकर बैठता और अच्छी अच्छी बातें सुनता। एक दिन उसने बताया कि वो अस्कंद्रिया को जा रहा है। उसकी नेक सोहबत के असर से मैं भी उसके साथ जाने के लिए तैयार हो गया। मैंने कुछ रुपए साथ लिए और रास्ते में वो रुपए उसको देने चाहे, मगर उसने लेने से इनकार कर दिया। मैंने जोर दिया कि जरूर ले लो, काम आएंगे। उसने रेत की मुट्ठी भरकर अपने प्याले में डाली और दरिया का कुछ पानी उसमें डाला और वो प्याला मेरे आगे बढ़ा दिया कि लो खाओ। मैंने देखा कि प्याले में शक्कर में मिले हुए कुछ सत्तू हैं। मैं ये देखकर हैरान रह गया और कहने लगा कि जिसका काम इस तरह चल रहा हो उसे रुपए की क्या जरूरत है। सबक ये हैं अल्लाह वाले कि उनके लिए रेत भी चीनी बन जाए और एक उनकी मिस्ल बनने वाले जिन्हें देसी चीनी भी न मिले। हिकायत नंबर 523, भेड़ियों और बकरियों में सुलह। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जैद रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि मैंने 3 रात अल्लाह से ये दुआ की कि अल्लाह मुझे बता दे कि कल जन्नत में मेरा साथी कौन होगा। तीसरी रात मुझे हातिफ से एक आवाज आई कि तुम्हारी जन्नत में साथी मैमुना वलीद होगी जो कूफा में रहती है। मैं कूफा गया और मैमुना का पता दरियाफ्त किया। लोगों ने बताया वो तो एक दीवानी औरत है जो बकरियां चराने जाया करती है और शाम को वापस आती है। मैंने चारागाह का पता किया तो शहर के बाहर जंगल में निकला। देखता क्या हूं, मैमुना नमाज पढ़ रही हैं। बकरियां और कुछ भेड़िए मिले जुले फिर रहे हैं। न बकरियां भेड़ियों से डरती हैं, न भेड़िए बकरियों पर हमला करते हैं। मैं वहीं बैठ गया। इतने में मैमुना ने सलाम फेरते ही कहा, ए अब्दुल्लाह, वायदा तो जन्नत में मिलने का है, यहां का नहीं। मैंने कहा, तुम्हें मेरा नाम किसने बताया? वो बोली, जिसने तुम्हें मेरा पता बताया है। मैंने कहा, ये तो बताओ कि इन भेड़ियों ने बकरियों से सुलह कब से कर ली? तो मैमुना ने जवाब दिया, जब से मैंने अपने खुदा से सुलह कर ली है। सबक अल्लाह वाले छुपे हुए भेदों को जान जाते हैं। उनके सदक़े में भेड़िए और बकरियों में भी अमन कायम हो जाता है। एक वो भी हैं कि इनके मिस्ल बनते हैं
اور گھر گھر جنگ جاری ہے، یہاں تک کہ باپ بیٹے میں اور بھائی بھائی میں۔ حکایت نمبر 524، شرابی۔ حضرت سری سختی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایک شرابی کو دیکھا جو مدہوش زمین پر گرا ہوا تھا، اپنے شراب آلودہ منہ سے اللہ اللہ کہہ رہا تھا۔ حضرت سری سختی رحمت اللہ تعالی علیہ نے وہیں بیٹھ کر اس کا منہ پانی سے دھویا اور فرمایا، اس بے خبر کو کیا خبر کہ ناپاک منہ سے کس پاک ذات کا نام لے رہا ہے۔ منہ دھلا کر آپ وہاں سے تشریف لے گئے۔ آپ کے جانے کے بعد جب شرابی کو ہوش آیا تو لوگوں نے اسے بتایا کہ تمہاری بے ہوشی کے عالم میں حضرت سری سختی رحمت اللہ تعالی علیہ یہاں آئے تھے، انہوں نے تمہارا منہ دھلایا۔ شرابی یہ سن کر بڑا پشیمان ہوا اور رونے لگا، نفس کو مخاطب ہو کر کہنے لگا، بے شرم، اب تو حضرت سری سختی رحمت اللہ تعالی علیہ نے بھی تجھے اس حال میں دیکھ لیا ہے، خدا سے ڈر اور آئندہ کے لیے توبہ کر لے۔ رات کو حضرت سری سختی رحمت اللہ تعالی علیہ سے کسی کہنے والے نے یہ کہا، اے سری سختی، تم نے شرابی کا ہماری خاطر منہ دھویا، ہم نے تمہاری خاطر اس کا دل دھو دیا ہے۔ حضرت سری سختی رحمت اللہ تعالی علیہ تہجد کے وقت مسجد میں تشریف لے گئے تو اس شرابی کو آپ نے تہجد پڑھتا ہوا پایا۔ آپ نے اس سے پوچھا کہ تمہارے اندر یہ انقلاب کیسے آ گیا؟ وہ بولا، آپ مجھ سے پوچھتے ہیں جبکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بتا دیا ہے۔ سبق: اللہ والوں کی برکت اور نسبت سے کایا پلٹ جاتی ہے۔ حکایت نمبر 525، اللہ کے انعام۔ ایک عارف نے ایک مغرور شخص کو گھوڑے پر سوار دیکھ کر تعجب سے پوچھا، بھائی اتنا کیوں اکڑتے ہو؟ اس نے کہا کہ میں بادشاہ کا خاص آدمی ہوں، وہ سوتا ہے تو میں پہرا دیتا ہوں، اسے بھوک لگتی ہے تو کھانا میں کھلاتا ہوں، پیاس لگتی ہے تو پانی میں پلاتا ہوں، اور مجھے دن میں 3 بار وہ پیار سے دیکھتا ہے۔ عارف نے پوچھا، اگر تم سے کسی بات پر خطا ہو جائے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ وہ بولا، کوڑے لگتے ہیں اور مارا جاتا ہوں۔ عارف نے کہا، اگر یہ بات ہے تو مجھے تم سے زیادہ ناز و فخر ہونا چاہیے، کیونکہ میں جس بادشاہ کا غلام ہوں وہ مجھے خود کھلاتا ہے، پلاتا ہے، سو جاؤں تو میری حفاظت کرتا ہے، اور تنہائی میں وہ منیس بن جاتا ہے، مجھ سے کوئی غفلت یا خطا ہو جائے تو معاف کر دیتا ہے، اور ہر روز دن میں 360 مرتبہ نظر رحمت سے وہ مجھے دیکھتا ہے۔ وہ بادشاہ کا غلام اس بات سے بڑا متاثر ہوا، گھوڑے سے اتر پڑا اور کہا، مجھے بھی اس بادشاہ کا غلام بنا دیجیے۔ سبق: جو انعام و اکرام اللہ نے اپنی مخلوق پر کیے ہیں، ایسے انعام و اکرام کوئی بڑے سے بڑا بادشاہ بھی نہیں کر سکتا۔ حکایت نمبر 526، تیرے منہ سے جو نکلی وہ بات ہو کے رہی۔ سید محمد یمنی رضی اللہ عنہ کے ایک صاحب زادے تھے جو مادر زاد ولی تھے۔ ایک مرتبہ جب عمر شریف 4 سال کی تھی، باہر تشریف لائے اور اپنے والد ماجد کی جگہ تشریف رکھا۔ ایک شخص سے کہا، لکھ، یعنی فلاں شخص جنت میں ہے۔ یوں ہی نام بنام بہت سے لوگوں کے نام لکھوائے، پھر فرمایا، لکھ، یعنی فلاں شخص دوزخ میں ہے۔ انہوں نے لکھنے کے لیے ہاتھ روک لیا۔ آپ نے پھر فرمایا، انہوں نے نہ لکھا۔ آپ نے تیسری بار فرمایا، انہوں نے لکھنے سے انکار کر دیا۔ اس پر آپ نے فرمایا، تو آگ میں ہے۔ وہ گھبرائے ہوئے ان کے والد کے پاس پہنچے۔ حضرت نے ارشاد فرمایا، میں اس کے کہے کو نہیں بدل سکتا ہوں، تجھے اختیار ہے، دنیا کی آگ پسند کر یا آخرت کی۔ عرض کی دنیا کی آگ پسند ہے، ان کا جل کر انتقال ہوا۔ سبق: اللہ کے مقبولوں کے منہ سے جو بات نکل جائے اللہ تعالی وہ پوری فرما دیتا ہے، لہذا ان اللہ والوں کا ہمیشہ ادب اور احترام ملحوظ رکھنا چاہیے اور ان سے دعائیں لینا چاہیے، ان کی ناراضگی سے بچنا چاہیے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیردیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کی کنیزوں، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔
چند نئی حکایات کے ساتھ انشاءاللہ کل پھر ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے یوٹیوب پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔